ड्रिल मशीन्स के साथ उनके जिस्मों को क्या क्या नहीं किया गया। जाएं कबाइलियों से पूछें, हमारे बुजुर्गों, जवानों, माओ बहनों की लाशों को कुत्ते और चूहे और बिल्लियां खाते थे। ये मैं फ्लोर पे भी कह चुका हूँ। मेरे ख्याल में बहुत कुर्बानी दे चुके हैं हम, कौम ने बहुत खून दे दिया और कितने घरों को बर्बाद किया जाएगा। लेकिन वो जो अपने आप को ना खुदा बनाए बैठे हैं, उनको ये सोचना चाहिए कि मौत आएगी। कारून फिरौन भी गुजरे हैं, वक्त आएगा, पकड़ होगी, कब्र में जाएंगे। उस दिन से डरें, रोज़े महशर के दिन से। ये अपनी तरफ से मफरूज़े क्या क्या क्या, जाएं उस माँ से पूछें, उस माँ को सब पता है। जाएं उसकी बेवा से पूछें, उनके घर के अफराद से तो पूछें कि वो किस इस्तिराब, किस कैफियत में क्यों गया पाकिस्तान से, यूएई से क्यों गया, क्या वजह थी कि वो कीनिया पहुंचा, किन मराइल से वो गुजरा है। वो भाग रहा था बेचारा, भाग रहा था। और 27 को अभी शायद वो कुछ दिनों में आ भी जाता। 27 को उनका केस भी था। जुडिशियल कमीशन की क्यों बात कर रहे हैं, छोड़ें कौन क्या कहता है। जाएं ज़रा उनकी वालदा से तो पूछें ना। बार बार मैं कह रहा हूँ, अब से नहीं कितने महीनों से वो पाकिस्तान का एक ऐसा बेटा था और आज पाकिस्तान की जर्नलिस्ट फ्रेटर्निटी में उनको रब ने जो मकाम दिया था, पाकिस्तान के लीगल जेन्युइन जो पाकिस्तान के एंकर्स या जर्नलिस्ट हैं, वो सारे अखबार क्यों हैं, चाहे वो जिस स्कूल ऑफ थॉट के क्यों ना हो। आपने कल हामिद मीर साहब को सुना, या कल आपने अवारी में लाहौर में जो कुछ हुआ सुना। देखें, खुदा के लिए एक चीज़ अभी हमें डिसाइड कर लेनी है। रहमान रहीम, सबसे पहले आपका शुक्रिया, तमाम तारीफ़ है रब और रब के महबूब इमाम अल-अंबिया खातिमुन नबीय्यीन हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। कुल्लु नफ्सुन ज़ाइक़तुल मौत, सब ने, जिन जिन को रब ने ज़िंदगियाँ अता की वो सब वापस जाएंगे और उनको मौत ज़रूर मिलेगी। कुछ लोग ऐसे होते हैं जो ऐसा कुछ कर जाते हैं जो जिनके लिए लोगों के दिलों में अल्लाह मोहब्बत डालता है। ये कौम का बेटा, ये जो कौम की माँ अंदर, इनके हौसले को सलाम है। इनकी एक ही बेटी, उस मेरी बहन को सलाम है, उनकी बेवा, उनके पूरे ख़ानदान को सलाम है। सब कुछ कुर्बान कर दिया लेकिन हक़ और सच का साथ नहीं छोड़ा। देखिए जी, कहीं पे अल्फाज ख़त्म हो जाते हैं और ये कोई ऐसे अल्फाज नहीं है जो इन एहसासात को बयान कर सकें। सिर्फ मैं इतना कहना चाहूँगा कि मैंने 3 बजे से लेकर 6:30 तक 3.5 घंटे मैं, मुराद, काशिफ, अब्बासी और अदील, राजा और अली और उस्मान, ये सारे हम अम्मी के साथ थे। तो उस वक्त जो मैंने उनका हौसला देखा और अब जो उनका हौसला देखा, तो कौम की माओं को सलाम है। और वो तमाम हक़ और सच पर जो खड़े हैं और जो अपनी औलादों को तरबियत देते हैं, क्योंकि शहादत मीरास आले बैत है। बड़ी खुशकिस्मत है वो माँ जिनके दोनों बेटे शहीद हुए। और उस माँ की तलकीन क्या है, एक ही है कि हमने सच को नहीं छोड़ना। और आज पूरी पाकिस्तानी कौम एक खुददार कौम की तरह अल्हम्दुलिल्लाह एक कौम बनी हुई है, सीसा पिलाई हुई दीवार बनी है। और ये कौम का बेटा था और कौम के बेटे के लिए पूरे पाकिस्तान की हर बुज़ुर्ग, हर माँ, हर घर में हर बच्चे और बच्ची की आंखें नम हैं। और इसी तरह वो शुहदा जो मेरे आर्म्ड फोर्सेस, सिविल आर्म्ड फोर्सेस या किसी भी घर का आम बच्चा या बच्ची, आम लोग जब मारे जाते हैं, तो अब मेरे ख़्याल में इस चीज़ का रुकना चाहिए। और बाकी बात यह है कि इस दुनिया में जब हक़ और सच का लब बुलंद करोगे तो आज़माए जाओगे। हम अल्हम्दुलिल्लाह अहद किए हुए हैं कि हमने हक़ और सच बोलना है, ज़ालिम के ख़िलाफ़ खड़े होना है, मज़लूम के सर पे हाथ रखना है। यही फ़लसफ़ा हुसैन है। और आवाज़ कोई नहीं बंद कर सकता। एक को बंद करोगे तो रब की ये कुदरत ऐसी है कि 10 आवाज़ें और उठेंगी। 10 आवाज़ों को बंद करोगे तो 100 आवाज़ें उठेंगी। और ये जुल्म और जबर का जो निज़ाम है ये कभी भी नहीं चलता। मेरे ख़्याल में अब अल्लाह के फ़ज़ल से, सोशल मीडिया की बरकत से
آواز دب نہیں سکتی, کوئی کسی کو روک نہیں سکتا. اب وقت ہے کہ ہم ایسی اور مائیں جن کے سپوت اور وہ بہنیں جن کے گھر والے ہسبینڈ, وہ بچے جو جن کے والدین حیات ہیں, ان کے لیے سوچیں اور اس ملک کو ایک ایسی قوم بنائیں کہ جو اپنے لوگوں کو تو چھوڑیں, ملک کے ذرے ذرے کی حفاظت اپنا ایمان سمجھیں. اور جہاں تک بات ہے ارشد شریف شہید کی, اس کی جوڈیشل کمیشن بن کے انکوائری ہونی چاہیے, اور صرف ان کی نہیں, کیونکہ آج اللہ نے ان کو پورے دل میں, لوگوں کے دلوں میں, اور جو عزت اللہ نے ان کے کام سے ان کو عطا کی ہے, آج ہر اس شخص کے ساتھ جو ظلم اور زیادتی ہوئی ہے, کیونکہ عام آدمی آرٹیکل 1 سے 40 تک تو پاکستان کے آئین کے آرٹیکلز عام آدمی کے لیے کوئی معنی نہیں رکھتے. یعنی کسی نے آج تک آرٹیکل 1 سے 40 تک کوئی امپورٹنس ہی نہیں دی. عام آدمی ذلیل ہو, رسوا ہو, اس کا تو کوئی والی وارث نہیں ہے, اس کو تو کوئی پوچھنے والا نہیں ہے, وہ تو کیڑے مکوڑے کی طرح. میں بتاتا ہوں, آج بھی میں بتا رہا تھا کہ جائیں کراچی میں پتہ کریں لوگوں کے چہروں پہ سے زندگی کے اثرات کیوں چلے گئے ہیں. کڑھائیوں میں ان کو ڈالا گیا, لکڑی کے ٹالوں میں ان کو جلایا گیا, ڈرل مشینز کے ساتھ ان کے جسموں کو کیا کیا نہیں کیا گیا. جائیں قبائلیوں سے پوچھیں, ہمارے بزرگوں, جوانوں, ماؤں بہنوں کی لاشوں کو کتے اور چوہے اور بلیاں کھاتے تھے. یہ میں فلور پہ بھی کہہ چکا ہوں. میرے خیال میں بہت قربانی دے چکے ہیں ہم, قوم نے بہت خون دے دیا, اور کتنے گھروں کو برباد کیا جائے گا. اصل میں ایک چیز ہے, اور وہ یہ ہے کہ قوم یہ سوچے کہ آج اگر اس گھر میں تو کل کسی اور کے گھر میں بھی یہ چیز آ سکتی ہے. تو قوم کو اپنے حق کے لیے اور اپنی ذات کے لیے اور اس ملک دھرتی ماں کے لیے ابھی ہم نے ایک سیسا پلائی دیوار بن کے قوم بننے, اور ہم اور کچھ نہیں چاہتے. آنے والی نسلوں کی عزت چاہتے ہیں, خودداری چاہتے ہیں, اپنے فیصلے خود کرنا جانتے ہیں اور چاہتے ہیں. ہماری مسجدیں, مدرسے, امام بارگاہیں, خانقاہیں, گرجے, گردوارے, مندر یہ میرے ہیں. پاکستان کا ذرہ ذرہ میرا ہے. ہم سب اس ملک کے ہیں, اور اس ملک کی حفاظت ہم پر فرض ہے. لیکن وہ جو اپنے آپ کو ناخدا بنائے بیٹھے ہیں, ان کو یہ سوچنا چاہیے کہ موت آئے گی. قارون فرعون بھی گزرے ہیں, وقت آئے گا, پکڑ ہوگی, قبر میں جائیں گے. اس دن سے ڈریں, روز محشر کے دن سے. شریعہ صاحب یہ بتایا جا رہا ہے کہ وہ ایک پولیس مقابلے میں مانا جا رہا ہے, وہ شہید کر دیا گیا ہے, تو کیا آپ سمجھتے ہیں کہ شہادت کو ایک اور ٹویسٹ دیا جا رہا ہے؟ کسی کی شہادت کے ساتھ کھلواڑ نہیں ہونا چاہیے. یہ اپنی طرف سے مفروضے کیا. جائیں عثمان سے پوچھیں, عثمان کو سب پتہ ہے. جائیں اس کی بیوہ سے پوچھیں, ان کے گھر کے افراد سے تو پوچھیں کہ وہ کس اضطراب, کس کیفیت میں کیوں گیا پاکستان سے, UAE سے کیوں گیا, کیا وجہ تھی کہ وہ کینیا پہنچا, کن مراحل سے وہ گزرا ہے. وہ بھاگ رہا تھا بیچارہ, بھاگ رہا تھا, اور 27 کو ابھی شاید وہ کچھ دنوں میں آ بھی جاتا. 27 کو ان کا کیس بھی تھا سپریم کورٹ میں. تو باقی دیکھیں, رب جانے, حقیقت رب سے کوئی چیز چھپی نہیں ہوئی. انسانوں سے چھپا لے گا بندہ, بدنیتی کرنی ہو کر لو انسانوں سے, لیکن رب سے تو نہیں ہوتی نا. تو رب کے دربار میں دیر ہے اندھیر نہیں. اللہ اس دھرتی ماں کو قیامت سلامت. سینئر جرنلسٹ سمیع ابراہیم صاحب نے جو دعویٰ کیا ہے کہ پاکستانی گورنمنٹ کے دباؤ پر ان کو دبئی سے ڈیپورٹ کیا گیا تھا, اگر ایسا ہوا ہے تو پھر ذمہ دار کون ہوگا؟ دیکھیں جی, جوڈیشل کمیشن کی کیوں بات کر رہے ہیں, چھوڑیں کون کیا کہتا ہے. جائیں ذرا ان کی والدہ سے تو پوچھیں نا. بار بار میں کہہ رہا ہوں, اب سے نہیں کتنے مہینوں سے وہ پاکستان کا ایک ایسا بیٹا تھا, اور آج پاکستان کی جرنلسٹ فرٹرنیٹی میں ان کو رب نے جو مقام دیا تھا, پاکستان کے لیگل جینین جو پاکستان کے اینکرز یا جرنلسٹ ہیں, وہ سارے اشخبار کیوں ہیں, چاہے وہ جس اسکول آف تھاٹ کے کیوں نہ ہو. آپ نے کل حامد میر صاحب کو سنا, یا کل آپ نے اواری میں لاہور میں جو کچھ ہوا سنا. دیکھیں, خدا کے لیے ایک چیز ابھی ہمیں ڈیسائیڈ کر لینی ہے. یہ اس قوم میں جب تک جزا اور سزا, رول آف لا, سپریمیسی آف لا, کرمنل جسٹس سسٹم, جوڈیشل سسٹم, انسٹیٹیوشنل ریفارمز نہیں ہوں گے, انسان تو کیا اس دھرتی ماں پر سوال بھی اٹھتے رہیں گے. لوگ ہماری جگہ سائی بھی کریں گے, ہماری تذلیل
ہمارے اپنے ذریعے بنے گی خدا نہ خواستہ, اور اقوام عالم آپ کو عزت نہیں دیں گے اور اپنے دتکاریں گے. آج لوگ مایوسی کے کس عالم میں چلے گئے ہیں؟ قوم مایوس ہے, عام آدمی مایوس ہے, جوان بزرگ ہر ایج گروپ ایک انسرٹینٹی ہے. یہ کیوں ہے؟ کیا اس ملک کے لیے اس لیے قربانیاں دی گئی تھی؟ کیا ہمارے آباء و اجداد اور افلاس نے اس لیے قربانیاں دی تھی؟ کھلے عام جو ظلم کرتا ہے وہ دندناتا پھر رہا ہے, جو رنگے ہاتھوں پکڑے گئے وہ دندناتے پھر رہے ہیں, بڑے بڑے عہدوں پہ بیٹھے ہیں, اور جنہوں نے پکڑا ان کی تذلیل ہو رہی ہے, اور جو بے گناہ ہیں ان کو ذلیل کیا جا رہا ہے, ان کو ڈرایا جا رہا ہے, مارا جا رہا ہے, ان کو دھتکارا جا رہا ہے. یہ کب تک آخر؟ تو انشاءاللہ مایوسی کفر اور گناہ, رب ذوالجلال کا ایک نظام ہے کہ ہر اندھیرے کے بعد روشنی آتی اور آئے گی انشاءاللہ.